تو دوستو طائف کے اندر وہ باغ جس کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بیٹھے تھے، جب طائف کے لوگوں نے آپ کو پتھر مارے تھے، آپ نے یہاں پر آ کر آرام فرمایا تھا، یہ وہ باغ ہے اور یہاں پر آپ کو انگور کا خوشہ پیش کیا گیا تھا، اور حضرت عداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ باغ ہے، یہیں پر سب سے پہلے حضرت عداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشرف علیہ السلام ہوئے تھے، یہی وہ باغ ہے انگوروں کا، اس وقت یہ خشک ہو چکا ہے، طائف کے اندر آج بھی وہ باغ موجود ہے، اور پھر اس باغ کے قریب میں حضرت عداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد ہے، آپ جب بھی طائف کے اندر آئے تو ضرور اس انگوروں کے باغ کی زیارت کرے، یہ وہ باغ ہے جہاں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف میں پتھر کھانے کے بعد آرام فرمایا تھا، اور جو اب آپ دیکھیں گے یہ مسجد عداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، جو حضرت عداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے ان کے باغ کے اندر یہ مسجد تعمیر کرائی گئی تھی، دیکھیے آپ اس مسجد کی بھی زیارت کیجیے، حضرت عداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طائف کے اندر مسجد موجود ہے۔ دوستو مکمل ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ یہ مکمل ویڈیو دیکھیے، یہ آپ کو ٹریلر دکھایا گیا ہے، السلام علیکم۔ دیکھیں ماشاءاللہ طائف کا خوبصورت منظر، بہت خوبصورت جگہ بنا دیا گیا ہے طائف کو، دیکھیے خوبصورت منظر طائف کا بنا دیا گیا ہے ماشاءاللہ، یہ سب برکتیں پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، آج طائف میں اتنی خوشحالی ہے، اگر حضور دعا کر دیتے تو یہ سب تہس نہس ہو جاتا، لیکن حضور نے پھر بھی ان کو دعائیں دی ہے ماشاء اللہ، یہ دیکھیے طائف کتنا خوبصورت ہے ماشاء اللہ، الحمدللہ مسجد عبداللہ بن عباس پہنچ چکے ہیں، یہاں پر ہماری گاڑی آدھا گھنٹے کے لیے رکے گی، آدھا گھنٹے کے لیے یہاں پر ہمارا سٹے ہوگا، زیادہ ٹائم نہیں لگائیے گا تاکہ ہم اپنی اگلی زیارت وہ بھی کمپلیٹ کر سکیں، اور آپ نے جا کر عمرہ بھی کرنا ہوگا، یہاں پر کچھ زیارات ہیں وہ زیارات کریں گے، نماز ظہر صلاۃ ظہر دو رکعت قصر پڑھیں گے جی، آپ پہلے جا کر دو رکعت نماز صلاۃ ظہر قصر پڑھیں گے، اور اس کے بعد دو رکعت نماز تحیت المسجد شکرانے کے پڑھ لیجئے گا، اور پھر گاڑی میں واپس چلی لے آئیے گا جی، گھنٹے کے لیے رکے گی، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، اچھا دیکھ رہا ہوں، نیچے تشریف لے آئیں جی، یہ ہے ہمارا مکمل قافلہ جو طائف پہنچ چکا ہے، اس وقت حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مسجد ہے اس کے پارکنگ ہے وہاں پہنچ چکا ہے ہمارا قافلہ، دیکھیں ماشاءاللہ رضی اللہ تعالیٰ پہنچ چکی ہیں، یہ سارا شہر طائف ہے، یہاں پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے آئے تھے، جس جگہ پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا محاصرہ کیا گیا تھا، گھراؤ کیا گیا تھا، جس جگہ پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارے گئے تھے، جس جگہ پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خون مبارک کا پہلا قطرہ گرا تھا، یہ دیکھیں جی ہمارے بیک سائڈ میں ایک بلیک گیٹ لگا ہوا ہے، یہ چار دیواری ہے، یہ دیکھ رہے ہیں چار دیواری، اس جگہ کو کہتے ہیں مقام محاصرہ، جہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خون مبارک کا پہلا قطرہ گرا تھا، ٹھیک ہے، یہ جو جھاڑ لگے ہوئے درخت لگے ہوئے ہیں یہ صحابہ کرام قبرستان ہے شہداء طائف، یہاں پر وہ صحابہ کرام مقبول ہیں جن کو حجاج ابن یوسف نے شہید کروایا تھا، ٹھیک ہے، یہ سامنے لائبریری ہے، لائبریری نماز کی وجہ سے بند ہے، شاید بعد میں کھل جائے، یہ مکتبہ عبداللہ بن عباس ہے، اس لائبریری میں حضرت عبداللہ بن عباس کے ہاتھوں سے لکھا ہوا قرآن پاک ترجمہ تفسیر موجود ہے، اور پرانے زمانے میں پتھروں پر احادیث مبارک اور قرآن پاک لکھتے تھے تو وہ بھی یہاں پر دیکھنے کو ملتی ہیں، ساتھ یہ جو چھوٹی دیوار نظر آ رہی ہے مکتبہ کے بالکل ساتھ چھوٹی دیوار، اس چار دیواری کے اندر حضرت عبداللہ بن عباس اور ان کے دو صاحبزادوں کی قبریں،
یہ جو سامنے والی اس کے ساتھ ہے کہ مصلی نساء لکھے ہو اللہ آگے جائیں گے تو مسجد ہے مسجد عبداللہ بن عباس وہاں پر مرد حضرات نماز پڑھیں گے یہ مردانہ واش روم ہے وہ سامنے لیڈیز واش روم ہے جہاں سے وضو کریں وضو کرنے کے یہ شہداء طائف کا قبرستان ہے یہ دیکھیں شہداء طائف کا قبرستان السلام علیکم یا اہل القبور یا طائف الشہداء اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ شہداء طائف کا قبرستان ہے اور یہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ اور ان کے بیٹے کی ان کے دو بیٹوں کی یہ قبر ہے اس کے اندر مقبرہ ہے اور یہ لائبریری ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ کی یہ آپ کی لائبریری دیکھیے ویڈیو کو روک کر آپ اس کو آرام سے پڑھ سکتے ہیں جاد کرام ہیں جو طائف کی زیارت کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہ ہے مسجد حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خوبصورت مسجد ہے جدھر سے بھی آپ دیکھیں گے بالکل ایک دم سیدھا ہے کدھر سے بھی آپ دیکھنا چاہیں گے بالکل سامنے کا فرنٹ ہے اور اس طرف ترچھا بھی دیکھیں گے تو بالکل سیدھا ہے اس کی خاصیت ہے مسجد کی بہت ہی زبردست طریقے سے اس کو بنایا گیا ہے مسجد حضرت عبداللہ بن عباس دیکھیں ماشاءاللہ درس ہوتا ہے آج بھی یہاں پر مسجد حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں درس ہوتا ہے ماشاءاللہ یہ دیکھیں یہ درس کی جگہ ہے آپ کے اچھے شہزاد بھائی تھے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں کی نسبت سے مسجد یہاں پر بنائی گئی طائف کے اندر یہ باؤنڈری ہے شہداء جو طائف ہے یہ ان کا مقبرہ ہے یہاں پر اور ادھر حضرت عبداللہ بن عباس یہ جو چھوٹی باؤنڈری نظر آ رہی ہے اور ان کے دو بیٹوں کی قبر ہے یہاں پر شہداء طائف ماشاءاللہ بہت ہی عمدہ قسم کی یہاں سے خوشبو آ رہی ہے جب یہاں آپ آئے تو اس کو خوشبو کو محسوس کرے بہت ہی عمدہ قسم کی خوشبو آ رہی ہے یہاں سے یہ لائبریری حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لائبریری دیکھیں آپ بھی اس کی زیارت کیجئے ماشاءاللہ یہ قرآن پاک ہے جو مشہور ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس کے ہاتھوں سے لکھا ہوا اچھا یہ والا جس کو تفسیر ابن عباس کہتے ہیں اچھا یہی ہے تفسیر ابن عباس بسم اللہ یہ بھی ہاتھوں سے لکھا ہوا ہے الف لام میم یہ کن کے ہے یہ باقی یہ لکھے ہوئے مختلف یہ بھی ہے نام بسم اللہ یہ ادھر لکھا ہوا نام لکھا ہوا ہے یہ محمد حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں سے لکھا ہوا قرآن ہے جو کہ مشہور ہے یہ دیکھیے قرآن پاک اور احادیث مبارکہ لکھی ہے پتھروں کے اوپر ماشاء اللہ یہ اسی زمانے کی لکھی ہوئی پتھروں کے اوپر احادیث مبارکہ اور احادیث مبارکہ قرآن پاک کی آیات مبارکہ یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہ آیت لکھی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ
یہ حدیث شریف ہے، یا رفیق یا رحیم کن بحمادتی بنت موسیٰ بن یولی لیاجلی محدود یوم یاتی لا تکلم نفس فمنو، یہ آیت کریمہ ہے. ادھر دیکھیے، یہ بھی یہ دیکھو، یہ پتھر پہ لکھا، یہ پتھر پہ اسی زمانے کا جو پہلے لکھا جاتا تھا پتھروں پہ، وہی ہے نا یہ سب، یا یہ اسپیشل لکھے گئے بدکان لکم فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسنۃ لمن کان یرجی اللہ والجنہ وذکر اللہ کثیرا. Onun bizde bende böyle kocaman kitap var. Şeyin Tayyar Tayyar hocanın kitabı. Yusruhum rabbuhum rahmetin minhu ridvanun cennetin lahum fiha na'im mukim. قرآن پاک حدیث مبارک ہے جو پتھروں کے اوپر لکھی ہوئی ہے. آپ جب بھی مکہ المکرمہ آئے تو طائف آپ ضرور آئے اور یہاں کی زیارت آپ ضرور کریں. ماشاء اللہ اسی طرح سے مکان بنائے جاتے تھے. ایسے ہمارے بھی ایسے بناتے، ہمارے بھی ایسے بناتے جیسے بنائے. یہ شہداء طائف کا قبرستان، اور یہ ادھر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے بیٹے کی قبر، اور یہ ہے آپ کی لائبریری. تو ماشاء اللہ دیکھیے، یہ ہے مقام محاصرہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طائف کے اندر دعوت دینے کے لیے تشریف لائے تھے، تو اس وقت لوگوں نے آپ کا اس جگہ پر محاصرہ کیا تھا جہاں پر یہ کالا گیٹ لگا ہوا ہے. میں تھوڑا قریب سے آپ کو دکھا دیتا ہوں. ان کا پہلا قطرہ اسی جگہ پر گرا تھا. دیتا ہوں، یہ ہے مقام محاصرہ. یہ باپ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہمارے حاجی اب طائف کی دوسری زیارتوں کے لیے جا رہے ہیں. طائف کا بازار ہے ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت بازار ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یہ کھجور ہے یہاں پر طائف میں، یہ کھلونے ہیں بچوں کے ماشاءاللہ. یہ کھجور ہے، یہ ٹافی ہے، یہ فروٹ ہے، فروٹ ماشاءاللہ فروٹ ہے. ہم انشاءاللہ آپ کو طائف کی مکمل زیارت اس ایک ہی ویڈیو کے اندر پوری زیارت آپ کو کرا دیں گے طائف کی. یہ باؤنڈری ہے شہداء جو طائف ہے، یہ ان کا مقبرہ ہے یہاں پر، اور ادھر حضرت عبداللہ ابن عباس، یہ جو چھوٹی باؤنڈری نظر آ رہی ہے، اور ان کے دو بیٹوں کی قبر ہے یہاں پر. شہداء طائف ماشاءاللہ بہت ہی عمدہ قسم کی یہاں سے خوشبو آ رہی ہے، جب یہاں آپ آئے تو اس کو خوشبو کو محسوس کریں، بہت ہی عمدہ قسم کی خوشبو آ رہی ہے یہاں سے. یہ لائبریری حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لائبریری، دیکھیں آپ بھی اس کی زیارت کیجئے ماشاءاللہ. یہ قرآن پاک ہے جو مشہور ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس کے ہاتھوں سے لکھا ہوا. اچھا یہ والا جس کو تفسیر ابن عباس کہتے ہیں. اچھا یہی ہے تفسیر ابن عباس. بسم اللہ، یہ بھی ہاتھوں سے لکھا ہوا ہے. الف لام میم. یہ کن کے ہے یہ باقی لکھے ہوئے مختلف؟ یہ بھی وہ نام بسم اللہ یہ بھی ادھر لکھا ہوا، نام لکھا ہوا ہوگا محمد حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں سے لکھا ہوا قرآن ہے جو کہ مشہور ہے. یہ دیکھیے قرآن پاک اور احادیث مبارکہ لکھی ہے پتھروں کے اوپر ماشاء اللہ. یہ اسی زمانے کی لکھی ہوئی پتھروں کے اوپر احادیث مبارکہ، اور احادیث مبارکہ قرآن پاک کی آیات مبارکہ. یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ آیت لکھی، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یہ حدیث شریف ہے، یا رفیق یا رحیم کن بحمادتی بنت موسیٰ بن یولی لیاجلی محدود یوم یاتی لا تکلم نفس فمنو، یہ آیت کریمہ ہے.
ادھر دیکھیے یہ بھی یہ پتھر پہ لکھا اسی زمانے کا جو پہلے لکھا جاتا تھا پتھروں پہ وہی ہے نا یہ سب یا یہ اسپیشل لکھے گئے مذکان لکم فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسنۃ المذکان ارج اللہ والجلال وذکر اللہ کثیرا onun bizde bende böyle kocaman kitap var şeyin tayyar hocanın kitabı yuşiruhum rabbuhum rahmetin minhu ridvanun cennetin lahum fiha na'imun mukim قرآن پاک حدیث مبارک ہے جو پتھروں کے اوپر لکھی ہوئی آپ جب بھی مکہ المکرمہ آئے تو طائف آپ ضرور آئے اور یہاں کی زیارت آپ ضرور کریں ماشاءاللہ اسی طرح سے مکان بنائے جاتے تھے یہ شہداء طائف کا قبرستان اور یہ ادھر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے بیٹے کی خبر اور یہ ہے آپ کی لائبریری تو ماشاء اللہ دیکھیے یہ ہے مقام محاصرہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طائف کے اندر دعوت دینے کے لیے تشریف لائے تھے تو اس وقت لوگوں نے آپ کا اس جگہ پر محاصرہ کیا تھا جہاں پر یہ کالا گیٹ لگا ہوا ہے میں تھوڑا قریب سے آپ کو دکھا دیتا ہوں ان کا پہلا قطرہ اسی جگہ پر گرا تھا دیتا ہوں یہ مقام محاصرہ یہ باپ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ ہمارے حاجی ابھی طائف کی دوسری زیارتوں کے لیے جا رہے ہیں یہ طائف کا بازار ہے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بازار ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ یہ کھجور ہے یہاں پر طائف میں یہ کھلونے ہیں بچوں کے ماشاءاللہ یہ کھجور ہے یہ ٹافی ہے یہ فروٹ ہے فروٹ ماشاءاللہ فروٹ ہے ہم انشاءاللہ آپ کو طائف کی مکمل زیارت اس ایک ہی ویڈیو کے اندر پوری زیارت آپ کو کرا دیں گے طائف کی آئے نہیں کیا وہ آؤ نیچے آؤ دو تین آدمی آؤ ذاکر صاحب مولانا آؤ آپ ان کو دیکھ کے لاتے خون رہ گیا اتنا سمجھاتے ہیں پھر بھی یہ دیواریں اس کی بڑی بڑی ہیں تو یہ نیچے سے صحیح نظر نہیں آتی یہ دیکھیے یہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ کا گھر اور ان کا مدرسہ ہے یہ والا تمام احباب دیکھیے جی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ کا گھر اور ان کا مدرسہ ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے حضرت عبداللہ بن عباس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے پہلے قرآن پاک کے حافظ بنے قرآن پاک کا ترجمہ اور تفسیر لکھی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کو مفسر قرآن کا لقب عطا فرمایا حضرت عبداللہ بن مسعود اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور انہی کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمایا کہ عبداللہ ابن عباس بحر العلوم ہے یعنی علم کے سمندر تھے حضرت عبداللہ بن عباس کافی سارے صحابہ کرام حضرت عبداللہ بن عباس کے شاگردوں میں سے ہیں جن کو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی تعلیم دی اور قرآن پاک صحابہ کرام کو سکھایا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے پہلے قرآن پاک کے حافظ بنے اور نبی حضرت عبداللہ بن عباس نے تفسیر ابن عباس کے نام سے قرآن پاک کی تفسیر اور ترجمہ کیا جی
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے، چچیرے بھائی تھے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف جا رہے ہیں، جو باغ عتبہ بن ربیعہ اور شیبہ بن ربیعہ کا یہ باغ تھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زخمی ہو کر اس باغ میں تشریف لائے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے نیچے آرام فرما تھے، حضرت زید بن حارثہ آپ کے ساتھ موجود تھے۔ شیبہ بن ربیعہ نے دیکھا کہ یہ شخص زخمی حالت میں ہے، اس نے اپنے حبشی غلام عداس کو بھیجا، جاؤ یہ جو شخص زخمی حالت میں ہے ان کو جا کر انگور پیش کرو۔ انگوروں کو توڑا گیا، انگوروں کو دھویا گیا، پلیٹ میں رکھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر انگور نوش فرمائے۔ تو عداس نے پوچھا کہ یہ کلمہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ میرے دل میں اترتا چلا گیا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمایا کہ یہ کلمہ مجھے اللہ رب العزت نے عطا کیا ہے۔ عداس کہنے لگا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں میں اللہ کا آخری رسول ہوں۔ عداس نے کہا کہ اگر آپ اللہ کے رسول ہیں مجھے کلمہ پڑھائیے اور مشرب اسلام کیجئے۔ اس جگہ پر حضرت عداس رضی اللہ تعالیٰ مشرب اسلام ہوئے، جہنم سے نکل کر جنت میں جانے والے بن گئے، ایک عام آدمی کی لسٹ سے نکل کر صحابہ اکرام کی فہرست میں داخل ہو گئے حضرت عداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اسی باغ میں ایک مسجد بنائی گئی ہے جس مسجد کا نام مسجد عداس رکھا گیا۔ انشاءاللہ تعالی ہم اس مسجد کی بھی زیارت کریں گے، اس باغ کی بھی زیارت کریں گے جہاں پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے۔ زائرین یہ ہمارے بائیں ہاتھ میں دیکھیے بھائی، آہستہ آہستہ سے یہ ہمارے بائیں ہاتھ پہ دیکھیں، آپ کو ایک مسجد نظر آ رہی ہے، ایک مینار والی ہے مسجد، یہ مسجد علی المرتضیٰ ہے۔ ہمارے بائیں ہاتھ پہ دیکھیں بھائی، ہمارے الٹے ہاتھ پہ دیکھیے، یہ مسجد علی المرتضیٰ رضی اللہ، کہتے ہیں کہ اس مسجد کی بنیاد یہاں پر حضرت علی المرتضیٰ نے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا فرمائی تھی۔ اور یہ وہ پہاڑ ہے جس پہاڑ کا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے تذکرہ کیا تھا کہ یا رسول اللہ مجھے اجازت دیں کہ طائف والوں کو ان دونوں پہاڑوں کے درمیان میں پیس ڈالوں۔ ایک یہ پہاڑ ہے مسجد علی المرتضیٰ والا، اور ایک آگے پہاڑ آئے گا مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم والا۔ جی یہ اسی بائیں ہاتھ میں دیکھیے گا جی، ہمارے دائیں ہاتھ میں دیکھیے بھائی، ہمارے سیدھے ہاتھ پہ دیکھیے اعجاز کرام، مسجد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، پتھروں سے بنائی گئی ہے مسجد، مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر آرام فرمایا تھا۔ یہاں پر ایک پتھر پڑا ہے، کہتے ہیں کہ اس پتھر کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹیک لگایا ہوا تھا۔ واللہ عالم بحقیقت، یہ ہمارے دائیں ہاتھ پہ دیکھیں جی، یہ پتھروں سے بنائی گئی ہے مسجد، مسجد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ دیکھیں جی حجاج اکرم، یہ دیکھیں وقت ہے مسجد رسول، یہ مسجد رسول ہے۔ اوپر دیکھیں اس پہاڑ کے بالکل ٹاپ کے اوپر دیکھیں، وہ کالا پتھر ہے ایک اوپر اوپر بالکل کالا، کہاں ہے اس کے نیچے چھوٹی سی سپورٹ لگائی ہوئی ہے اوپر اوپر کریں بھائی، وہ پڑا، ہاں جی دوبارہ گھوم کے آئیں گے۔ پھر یہ وہ پتھر ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر گرانے کی کوشش کی گئی تھی، ابھی گھوم کر آئیں گے دوبارہ دیکھیں گے انشاءاللہ۔ یہ ہمارے دائیں ہاتھ پہ دیکھیں، یہ پرانی طائف کی بستی ہے، اولڈ طائف کی بستی، جی والی یہ وہ پہاڑ ہے جس پہاڑ کا حضرت جبرائیل نے تذکرہ کیا تھا، یا رسول اللہ مجھے اجازت دیں ان دونوں پہاڑوں کے درمیان میں طائف والوں کو پیس ڈالیں۔ یہ دیکھیں اوپر، دیکھیں اوپر وہ بلیک پتھر پڑا تھا، مسجد علی المرتضیٰ، یہ مسجد علی المرتضیٰ۔ اور ہمارے بائیں ہاتھ میں باغ عداس ہے بھائی، یہ سارا باغ کا مسجد علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
یہ پہلی وہ مسجد ہے جس مسجد کا مینار بنایا گیا تھا. یہ جب کا مینار ہے؟ یہ پہلا مینار ہے. یہی ہے یہ پہلا مینار. یہ دیکھیں جی ہمارے دائیں طرف, ہمارے دائیں ہاتھ پہ دیکھیں جی انگوروں کا باغ ہے اور آپ کو مسجد نظر آئے گی, مسجد عطاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ ہمارے دائیں ہاتھ پہ دیکھیں بھائی انگوروں کا باغ اور مسجد عطاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. باغ میں جا رہے ہیں جس باغ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک غلام نے انگور پیش کیے تھے اور وہ پھر مشرب اسلام ہو گیا تھا جب آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس انگور کو نوش فرمایا. یہ دیکھیے یہ ہے وہ باغ ماشاء اللہ, یہ گیٹ ہے باغ کا. یہ پرانا دیکھیے یہ کیا ہے, پرانی جگہ ہے. یہ سب ہے یہ دوبارہ ابھی تیار کی ہوئی ہے نا, یہ کچھ ہی عرصہ ہوا ابھی تھوڑا سا مکان ہے. ٹھیک ہے یہ صرف دیکھنے کے لیے شو پیس بنایا ہے یہ سعودی. یہاں پر صرف دو دیکھنے کی چیزیں ہیں, ایک باغ ہے اور مسجد عداس ہے. آگے آ جائیے یہ حضرت عبداللہ ابن عداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو باغ ہے اس کے اندر جا رہے ہیں. دیکھیں یہ دیوار بنی ہوئی ہے, پہلے زمانے کی یہ دیوار ابھی تک باقی ہے. انگوروں کا باغ جو مشہور ہے کہ یہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام فرمایا تھا. اب خشک ہو گئے یہ سب. ہاں جی, صفائی نہ ہونے کی وجہ سے, پانی وغیرہ نہ ہونے کی وجہ سے خشک ہو چکے ہیں. آگے آ جائیں بھائی, آگے آ جائیں, ایسے راستہ چھوڑ دو. یہ خشک نہیں ہے سر, آگے آ جائیے. اور یہ خشک نہیں ہے, یہ ابھی موسم نہیں ہے نا, یہ موسم نہیں, یہ سر سبز ہو رہا ہے. آگے آ جائے, ہائی صاحب راستہ چھوڑ دے, جانے دے ان کو. سب سے پرانا درخت ہے اس باغ کا, سب سے پرانا یہ سامنے جو درخت ہے. مسجد عداس بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد. وضو ہے نا سب کی. مسجد عداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ لیجیے آپ, یہ مسجد عداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ.